अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। 8 अक्टूबर 2024 मंगल का दिन है। पाकिस्तान में अभी दिन मसलसल चल रहा है, बढ़ रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है। लेकिन आज के इस दिन की बहुत सी डेवलपमेंट्स, गुज़िश्ता 24 घंटों की ऐसी डेवलपमेंट्स हमारे सामने हैं, जिससे हम बहुत से अंदाज़े जो है वो लगा सकते हैं। और जब मैं अपने लेंस से इन डेवलपमेंट को देखता हूँ, एक रियलिस्टिक तरीके से, तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत कन्फ्यूजन है, गैर यकीनी की सूरत हाल है। ऊँट किस करवट बैठेगा, कह नहीं सकते। सेंस ऑफ डायरेक्शन क्या है, कह नहीं सकते। मुझे कम से कम यही नज़र आता है। लेकिन और बहुत से लोग, अगर आप सोशल मीडिया में देखते हैं, व्लॉगर मार्केट की तरफ देखते हैं, तो लोग आपको एक डिफरेंट अंदाजे लगाते हुए भी नज़र आ रहे हैं। उनके डिफरेंट ख्याल है, डिफरेंट कयास है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी बहुत ऐसे सोर्सेज हैं, इनसाइडर सोर्सेज हैं, जो ये समझते हैं और ये कह रहे हैं मुझसे कि चीज़ें जिस तरह से ग्राउंड के ऊपर नज़र आ रही हैं, चीज़ें इस तरह से बिल्कुल भी नहीं है। और अगले 10-12 दिन में आपको चीज़ें बदलते हुए नज़र आ सकती हैं। उनका कहना यह है कि शरीफ जरदारी टोला, जो हुक्मरान टोला है सिविलियन साइड पे, और दूसरी साइड पे जो जनरल साहिबान हैं, इनके दरमियान अब चीज़ें एक पेज के ऊपर नहीं हैं। और जो एक अवामी तहरीक और जो एक सड़कों पे रिएक्शन और रद्द-ए-अमल है, उसने अपने असरात जो हैं वो सिस्टम के ऊपर छोड़े। इन्हें ये भी शक है, उन्हें खासा इम्कान नज़र आता है, या उनको एक तरह से यकीन है कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब अली अमीन गंडापुर और फ़ौजी हुकाम के दरमियान में, क्योंकि अब खुल के हम कह ही सकते हैं कि असल हकीकत क्या है, तो फ़ौजी हुकाम और अली अमीन गंडापुर के दरमियान में जो एक तवालत की तवील दौरानिए की एक मीटिंग हुई है सैटरडे और संडे के दरमियान में, और जिसे बहुत छुपाया गया, जिसकी पर्दापोशी की गई, लेकिन बहरहाल वो मीटिंग हुई है, जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का इजलास, जिसको दिन के 2 बजे शुरू होना था, और उस इजलास के अंदर उन्होंने ये कहना था कि अगर अली अमीन गंडापुर को रिहा ना किया गया तो हम खुद आके उसको रिहा कर लेंगे। उन स्टेटमेंट्स को रोका गया, मैसेजेस और सिग्नल्स आ रहे थे। फिर अली अमीन गंडापुर वहाँ पे 6-7 बजे के बाद नमूदार हुए। आप समझते हैं कि सेशन भी कहीं 7-8 बजे जाके शुरू हुआ था। तो इन तमाम चीज़ों के पीछे कुछ ना कुछ हो रहा था, और अली अमीन गंडापुर की ये जो पुरसरार मुलाकात और गुमशुदगी है, इसके नतीजे में कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग हुई है। उसको आप कुछ भी कह दें, एडजस्टमेंट कहें, अंडरस्टैंडिंग कहें, डील कहें। ये लोग ये भी कहते हैं कि जब अली अमीन गंडापुर निकलसन पहाड़ी के ऊपर थे, जिसे कटी पहाड़ी भी लोग कहते हैं, तो वहाँ पे उनके साथ कम से कम 25-30 हज़ार लोग थे। और डी चौक के अंदर सूरत हाल यही थी कि वहाँ पे 3,500-4 हज़ार लोगों के साथ ही पुलिस को रोकना और उन्हें हैंडल करना अच्छा खासा उनके लिए पिछले 24 घंटों से एक अजाब बना हुआ था। और इस्टेब्लिशमेंट ये नहीं चाहती थी कि अली अमीन गंडापुर 25-30 हज़ार लोगों के साथ इस्लामाबाद में दाखिल हो जाएं। इसलिए ये सारा का सारा नाटक जो है वो खेला गया। एक अंडरस्टैंडिंग थी। अली अमीन गंडापुर छोटी सी गाड़ियों में वहाँ पहुँचे, 1-1.5 मिनट टी चौक में उन्होंने हाथ लगाया, और उसके बाद वहाँ से वो गुम हो गए अपनी मीटिंग के लिए। उसके बाद जो कुछ भी हुआ वो एक कवर है जो केपी हाउस के ऊपर हमला हुआ, ये इन लोगों का ये ख्याल है। ऐसा हुआ, ये नहीं हुआ, मैं अभी इसके बारे में हतमी तौर पे कुछ कह नहीं सकता। मैं सिर्फ कम से कम उनका एक पर्सपेक्टिव आपके सामने रख रहा हूँ। तो ये लोग समझते हैं कि अगले 12 दिनों के अंदर आप एक कुछ ना कुछ तब्दीली देखेंगे। अच्छा, वो तब्दीली के सिम्टम्स क्या होंगे? तब्दीली के सिम्टम्स में भी ये लोग कोई बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक जो है रिजल्ट्स एक्सपेक्ट नहीं करते। बड़े सटल किस्म के ये रिजल्ट्स एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन वो रिजल्ट्स बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। एक इस तबका फ़िक्र का ख्याल ये है कि काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब की जो कुछ हुआ है, उसके नतीजे में काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब की अब मुकम्मल तौर पे छुट्टी हो गई है। ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से, बल्कि जो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनने की बात हो रही है, वो काज़ी फ़ायज़ ईसा किसी भी सूरत हाल में उस जगह पे कंटिन्यू नहीं कर सकेंगे। ये लोग मौलाना फजल रहमान की भी इस पोजीशन को बहुत अहमियत देते हैं, जब मौलाना फजल रहमान ये कहते हैं कि काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब अब 25 अक्टूबर के बाद किसी भी सूरत हाल और किसी भी फॉर्म और किसी भी शक्ल के अंदर काबिल कबूल नहीं है। एट द सेम टाइम वो ये समझते हैं कि जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, इसका मामला भी लटक जाएगा, डिले हो जाएगा, और चीज़ें इस तरह से नहीं होंगी। अब ये तो हम देखेंगे कि अगले चंद दिनों में क्या सूरत हाल जो है इस हवाले से डेवलप करती है। मैं ताहम जो सूरत हाल और डेवलपमेंट्स देखता हूँ अपने लेंस से, मुझे खासी मायूसकुन सूरत हाल लगती है जब मैं देखता हूँ कि जिस तरह से केपी हाउस, ऑप्टिक्स ही सही, जिस तरह से केपी हाउस को सील किया गया, जिस तरह से केपी हाउस को सील करने की इम्प्लिकेशंस हैं, जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली और वहाँ के लोग जो हैं वो उसको एक रंज से, गुस्से से देख रहे हैं, मैं इसको बहुत ज़्यादा अहमियत देता हूँ। एट द सेम टाइम जितने बड़े वसी पैमाने पे गिरफ्तारियाँ की गई हैं,
प्राइवेट सोर्सेज तो कहते हैं कि तकरीबन 4 से 5,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया, लेकिन कम अज़ कम अखबारों के अंदर भी छप रहा है कि 3,000 से ज़्यादा लोग जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार किए गए हैं ऑल अलॉन्ग द जीटी रोड, पिंडी से, रावलपिंडी से, इस्लामाबाद से, लाहौर से, पंजाब के मुख्तलिफ टाउन से। और जिस तरह से उन्हें ढाटे बांध के उनके सरों के ऊपर जो है उनके उनके चेहरों के ऊपर ढाटे डाल के उनको अदालतों में मुख्तलिफ जगहों पर लाया जा रहा है, ये सारा प्रोसेस जो है मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कुन लगता है। मैं इन तमाम चीज़ों के ऊपर कमेंट करूंगा और इस सबसे पहले आपको ये भी रिमाइंड करवाऊंगा इन चीज़ों पे चलने की तरफ से कि इस चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, ब्लू आइकन पे क्लिक करें और इसको ज्वाइन करें और इसकी वीडियोस को शेयर करें। अब चलते हैं डेवलपमेंट्स की तरफ। सबसे पहले पाकिस्तान की दाखिली सियासत के मामलात की तरफ चलने से पहले कुछ मुझे बात करनी है डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, जो हिंदुस्तान के मशहूर स्कॉलर हैं, मुस्लिम स्कॉलर हैं। साउथ एशिया के अंदर मिलियंस ऑफ मुसलमान उनको फॉलो करते हैं, उनकी कहा जाता है कि बड़ी खिदमात हैं। और अब अपने सियासी वजूहात की वजह से चूँकि उन्हें हरेस किया जा रहा है हिंदुस्तान में, उन्होंने मलेशिया के अंदर एक पॉलिटिकल असाइलम या पनाह जो है वो ली हुई है। और 30 सितंबर से एक महीने के लिए डॉक्टर जाकिर पाकिस्तान के अंदर स्टेट गेस्ट हैं, जहां पर इस्लामाबाद में, लाहौर के अंदर और कराची में मुख्तलिफ जगहों पे डॉक्टर जाकिर नाइक जो है बहुत बड़े बड़े जो मजमे हैं, बहुत बड़े बड़े जो कॉन्ग्रीगेशंस हैं, उनसे वो खिताब कर रहे हैं। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक ऐसा तमाशा लगाया है पाकिस्तान के अंदर आके कि कुछ लोग ये कह रहे थे कि जब गीदड़ की शामत आती है तो वो शहर की तरफ जाता है। डॉक्टर जाकिर नाइक के बारे में अब लोग ये कह रहे हैं कि जब उन्होंने एक्सपोज होना था, उनका सारा का सारा पोल खुलना था, तो वो पाकिस्तान आ गए। और उनका जो ये तमाशा है डॉक्टर जाकिर नाइक का, उसके जो एंटिक्स हैं वो तो खैर रोज़ ही हम सुन रहे हैं, कभी वो कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। फॉर इंस्टेंस चंद दिन पहले इस्लामाबाद में जब एक तकरीब थी स्वीट होम्स की, जो एक यतीम बच्चों का, लड़के लड़कियों का एक इदारा है उनकी फलाह के लिए, तो वहाँ पे डॉक्टर जाकिर नाइक ने छोटी छोटी बच्चियाँ जिनकी उम्र 10-11 बरस से 13-14 बरस की थी, उन्हें असनाद और सर्टिफिकेट देने से उन्होंने अचानक वो स्टेज से गुम हो गए, खौफजदा हो गए और उन्होंने इनकार कर दिया। और रीजनिंग उन्होंने ये दी कि ये नामहरम है और इस्लाम के अंदर नामहरम जो ख़वातीन हैं उनके करीब नहीं जाया जा सकता, ये टच नहीं किया जा सकता। वो कुछ और भी कर सकते थे। बहरहाल अब मैं इसकी तफसीलात में नहीं जाता, बिकॉज जो उन्होंने लेटेस्ट तमाशा लगाया है कराची के अंदर एक कॉन्ग्रीगेशन में पीआईए के हवाले से, जहां वो ये कह रहे हैं कि पीआईए ने उनको 100% डिस्काउंट नहीं दिया, उन्हें सिर्फ, वो तो स्टेट गेस्ट थे, उनको सिर्फ 50% डिस्काउंट दिया। और फिर उसको कंपैरिजन उन्होंने शुरू कर दिया कि मैं तो हिंदुस्तान में गैर मुस्लिम और हिंदू जो हैं वो डॉक्टर जाकिर नाइक को देख के जो है बिछ जाते हैं, और हिंदुस्तान में अगर कोई मसला है थोड़ा बहुत तो वो सिर्फ नरेंद्र मोदी का है, वरना हिंदुस्तान का कल्चर डिफरेंट है, वहाँ मुझे बहुत ज़्यादा इज्जत जो है वो दी जाती है। वो छोटा सा टुकड़ा जो है जाकिर नाइक का, बात तो लंबी है लेकिन वो छोटा सा टुकड़ा मैं आपको दिखाता हूँ, फिर मैं इसका थोड़ा सा एनालिसिस करता हूँ। अभी आपको मिसाल दूंगा, मैं आ रहा था, हमारा 1000 किलो था, पीआई के मैंने सीईओ से बात किया हूं, नाम नहीं लेता हूं, कौन सीईओ, स्टेशन मैनेजर से, कंट्री मैनेजर से बात किया, डॉक्टर साहब आपके लिए कुछ भी करूंगा। मैं बोला ठीक है भाई, 6 लोग जा रहे थे। मैंने बोला भाई 500-600 किलो ज्यादा है, हाँ हाँ डरो मत, मुझे 50% डिस्काउंट दूंगा। मैं बोला भाई, बोला देने का तो फ्री दे, मतलब मत दे। ठुकरा दिया मैंने। पीआई पाकिस्तान एयरलाइन, अरे इंडियन में कोई भी गैर मुस्लिम मुझे देखेगा तो फ्री में छोड़ेगा। ये है इंडिया, गवर्नमेंट का गेस्ट हूं मैं, मेरे वीजा पे लिखा स्टेट गेस्ट। मुझे इतना दुख हुआ कि पाकिस्तान में मैं आ रहा हूं, डॉक्टर जाकिर नाइक स्टेट गेस्ट है और वो 300 किलो छोड़ नहीं सकते, बोलते 50% डिस्काउंट देंगे। मुझे नहीं चाहिए तेरा डिस्काउंट। इंडिया में वो हिंदू मुझे देखेगा, डॉक्टर साहब है, जो भी कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। ये इंडिया है, मोदी गलत है, इंडियन नहीं। ये वीडियो का टुकड़ा आपने देखा। मसला ये नहीं है कि डॉक्टर जाकिर नाइक यहाँ पर पाकिस्तान को कंडेम कर रहे हैं, पीआईए को कंडेम कर रहे हैं या हिंदुस्तान की हिंदुओं की तारीफ कर रहे हैं। यहाँ मसला ये है कि डॉक्टर जाकिर नाइक की पर्सनैलिटी बड़े अजीब तरीके से यहाँ पे एक्सपोज होती है और ऐसा लगता है कि उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो मैं हूँ। मैं पे उनका बहुत ज़्यादा जोर है कि मैं जो डॉक्टर जाकिर नाइक हूँ, मैं एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत हूँ। मुझे गैर मुस्लिम जो है मेरी बहुत इज्जत करते हैं, हिंदू मेरी बहुत इज्जत करते हैं, हिंदुस्तान में मेरी बहुत इज्जत है। मुझे तो 100% क्या 500% डिस्काउंट लोग दे देते हैं। मैं जो चाहता हूँ वो कर दिया जाता है। लोग मुझे देखते हैं तो बिछ जाते हैं और मुझे वो इज्जत और वो वकार जो है मुझे पाकिस्तान में नहीं मिला। यहाँ आप परेशान इसलिए हो जाते हैं कि मुस्लिम दुनिया का, साउथ एशिया का इतना बड़ा सो कॉल्ड स्कॉलर जो है वो इतनी छिछोरी और छोटी छोटी चीज़ों में
اتنا زیادہ جو ہے اس کے بارے میں ایموشنل بھی ہے، اور اتنی چھچوری قسم کی زبان بھی وہ استعمال کرتا ہے، اور اس کو بالکل احساس بھی نہیں ہے کہ وہ پبلک میں کھڑا ہو کے اس قسم کی باتیں کر رہا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اسی پوری صورتحال کو، جو ان کی پی آئی اے سے شکایت تھی یا حکومت پاکستان سے شکایت تھی، اس کو مختلف الفاظ اور جملوں کے اندر بھی ڈسکرائب کر سکتے تھے۔ وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ چونکہ میں اسٹیٹ گیسٹ تھا، میرے پاس سامان زیادہ تھا، چونکہ میرے ساتھ ایک ٹیم تھی جس کو کوریج کرنی ہوتی ہے، میرے پاس کتابیں بھی تھیں، میرا وزن زیادہ تھا، ہونا ہی چاہیے تھا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو پی آئی اے کو ایک ایڈوائزری دینی چاہیے تھی، اور مجھے فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تھا، جو پروفیشنل کانڈکٹ ہے۔ لیکن میں محسوس کرتا ہوں کہ پاکستان میں اداروں کا، پی آئی اے کا، گورنمنٹ کا، باوجود اس کے کہ میں اسٹیٹ گیسٹ تھا، وہ پروفیشنل کانڈکٹ نہیں تھا جو کہ میں ایکسپیکٹ کر، اگر وہ اس طرح میں ایکسپیکٹ کرتا تھا، اگر وہ اس طرح کی زبان میں بات کرتے، کچھ اپنے اوپر کنٹرول کرتے، تو وہ بہت بہتر لگتے۔ لیکن انہوں نے محض اپنا تمسخر جو ہے وہ اڑایا ہے، اور سوشل میڈیا پہ جو اس کے حوالے سے کامنٹس ہو رہے ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اب اس کے ساتھ ایک بڑا پرابلم بھی ریویل ہوتا ہے، جو زیادہ سیریس و پریشان کن صورتحال ہے، کہ ملینز آف مسلمان جو ہیں وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو اپنا ایک اسکالر سمجھتے ہیں، وہ ان سے ایک سینس آف ڈائریکشن ڈھونڈتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک ورلڈ ویو ان کو دیں گے، ان کو سمجھ آئے گا کہ چیزیں کیسی ہیں۔ لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک نے اب تک جو باتیں کی ہیں گزشتہ 7-8 دنوں میں، پاکستان میں 8 دنوں سے وہ ہیں، 9 دنوں سے، ان کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ مسلم دنیا کا یہ اسکالر جو ہے، اس کو دنیا کی پیچیدگی، کمپلیکسٹی، ماڈرن ورلڈ کا بالکل بھی نہیں پتا، وہ اپنے کسی نیرو گروو کے اندر پھنسا ہوا ہے، اسی حوالے سے وہ سارے کے سارے کامنٹ کر رہا ہے۔ اسکالر وہ ہوتا ہے جو یہ نہیں کہ دنیا کو کنڈیم کرتا ہے، اسکالر دنیا کے اندر آپ کو ایک سینس آف ڈائریکشن دیتا ہے، اور کمپیریٹیو ریلیجن یا مذاہب کا اسکالر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مختلف فیکٹس یاد کر کے باقی مذاہب کو پٹ ڈاؤن کریں یا ان کو بلٹل کریں، بلکہ آپ ان کے درمیان میں ایک اکوموڈیشن کی بات کرتے ہیں، ایک ارتقاء کی بات کرتے ہیں، آئیڈیاز کی بات کرتے ہیں، اور آپ کے جو فالوورز ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ ایک بہتر ورلڈ ویو اور ایک سینس آف ڈائریکشن شیئر کرتے ہیں۔ ایسی کوئی چیز جو ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک میں نظر نہیں آئی۔ آئی ایم شیور کہ بہت ان کے فالوورز آپ میں سے بھی ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس صورتحال کے اوپر ریفلیکٹ کریں گے کہ ڈاکٹر صاحب کا اسکالرشپ جو ہے وہ ہے کس قسم کا۔ اب آئیں ذرا واپس پاکستان کی سیاست کی طرف، کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں اسلام آباد میں ایک بہت بڑا ڈرامہ، ناٹک اور تھیٹرکل پرفارمنس ہوئی۔ اب آپ پوچھ رہے ہوں گے کون سا تھیٹرکل پرفارمنس ہے پاکستانی سیاست کی؟ یہ وہ تھیٹر ہے، یہ وہ ناٹک ہے جہاں فلسطین کے نام کے اوپر، فلسطینی مسلمانوں کے نام پہ، غازہ کے نام پہ، حکمران ٹولے نے، شریف زرداری نے ایک آل پارٹی کانفرنس کی، اور اس کانفرنس کی جب آپ تصاویر اور اس کی فوٹیج دیکھتے ہیں تو اس کا جو ہیڈ ٹیبل ہے اس پہ آپ دیکھیں کہ کون سی ممتاز شخصیات بیٹھی ہیں فلسطینیوں سے محبت، پیار اور ہمدردی کرنے کے لیے۔ آپ کو باپ بیٹا نظر آتے ہیں، آصف علی زرداری اور بلاول زرداری، اور آپ کو 2 بھائی نظر آتے ہیں، نواز شریف اور اس کا بھائی شہباز شریف، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہیں مولانا فضل الرحمان، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہیں جناب یوسف رضا گیلانی صاحب۔ اب کوئی پوچھے ان سے، مطلب بندہ، میں تو کہتا ہوں کہ حیران ہو کے بندہ حیران ہوتا ہے، پریشان ہو کے پریشان ہوتا ہے کہ یہ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں، یہ منافق کیا کر کے یہاں پہ دکھا رہے ہیں، کیا ان کا مقصد ہے؟ کیا لوگوں کو بھول گیا کہ کس طرح سے گزشتہ 1 برس میں فلسطین کے نام پہ کوئی بھی ریلی اگر نکلی یا اسرائیل کے خلاف کوئی بھی مظاہرہ ہوا، ان کی پولیس نے اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا۔ ابھی چند دن پہلے ہی جماعت اسلامی کے جو فارمر سینیٹر ہیں جناب مشتاق احمد صاحب، ان کی اہلیہ، ان کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا، اور جو مظاہرین تھے جس طرح سے ان کو زد و کوب کیا گیا، اور پولیس وہاں پہ کیا کر رہی تھی، اس کو کیا لوگ بھول گئے؟ یہ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ پاکستان کے لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں، فلسطین کے لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ ان کی تو خبر بھی کہیں نہیں پہنچنی، اور اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جناب پوری مسلم دنیا کو اسرائیل کے خلاف متحد ہو جانا چاہیے۔ بھائی خدا سے ڈریں، مطلب کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ اور یہ کہ OIC جو ہے اسے جو ہے بہت زیادہ فعال ہونے کی ضرورت ہے، آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کو، جس کو کہ مسلمان دنیا میں کہتے ہیں OIC۔ مجھے شک یہ ہے کہ یہ سارا کا سارا ناٹک جو ہے اس کا مقصد کچھ اور تھا، اور اس سارے تماشے کا مقصد یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو ایک تھوڑے سے نیوٹرل پلیٹ فارم پہ بہت عزت کے ساتھ کسی ایسے ایشو میں جس میں مولانا انٹرسٹڈ بھی ہوں اور اس میں بیٹھتے ہوئے مولانا اچھے بھی ہوں، حکومت کا خرچہ کر کے مولانا کو انگیج کیا جائے تاکہ مولانا کے ساتھ ایک پروٹریکٹڈ قسم کی بات چیت اور ایشوز کے اوپر ہو سکے۔ مجھے اس کے علاوہ کوئی مقصد اس کا سمجھ نہیں آتا۔ اس موقع پہ میں آپ کو یہ بھی یاد کرواؤں گا کہ 2016 اور 17 میں ایک اسلامک ملٹری الائنس یا فورس بنی تھی IMAF کے نام سے، اسلامک ملٹری الائنس اگینسٹ ٹیررزم، سم تھنگ لائک دیٹ، جس میں جنرل راحیل شریف 2017 کے شروع میں اس کے سپریم کمانڈر بنے، جہاں کہتے ہیں کہ ان کو $1 ملین ایک مہینے کی ان کو تنخواہ ملتی ہے اپروکسیمیٹلی، خدا بہتر جانتا ہے کہ اتنی ملتی بھی ہے کہ نہیں، لیکن بہرحال عام طور پہ یہی سمجھا جاتا ہے۔
اور وہ تقریباً اب 7 برس سے زیادہ اس کو ہیڈ کرتے ہیں. اور جب یہ بنی تھی تو کہا گیا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف بنی ہے، اور گزشتہ 1 برس میں ہم نے دیکھا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں کس نے دہشت گردی کی اور کس طرح کی. لیکن حقیقت کیا تھی کہ یہ سارا کا سارا جو مسلم فورس بنائی گئی تھی، جس کو مسلم نیٹو کہا گیا تھا اس وقت اخبارات میں، یہ ساری کی ساری صرف ایران کے خلاف جو ہے بنائی گئی تھی، اور در حقیقت اسرائیل کے ایک طرح سے یہ سارے کے سارے سپورٹرز تھے. سوچا کریں. اب آئیں اس ڈیولپمنٹ کی طرف جسے آپ گزشتہ 24 گھنٹے کی سب سے بڑی اور پازیٹیو ڈیولپمنٹ کہہ سکتے ہیں. جب آپ دیکھتے ہیں کہ 1000 سے زیادہ وکلا جن کا تعلق مختلف دھڑوں، فیکشنز، گروپس اور ایسوسیشن سے ہے، وہ اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں اکٹھے ہوتے ہیں. انہیں اکٹھا کیا ہے نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی NCC نے، اور یہاں پر انہوں نے وکلا نے ایک پوزیشن لی ہے سپریم کورٹ پاکستان کے لیے، عدلیہ کی آزادی کے لیے، اور جو نئی کانسٹیٹیوشنل پیکج لایا جا رہا ہے جس میں ایک نئی آئینی عدالت کی بات ہو رہی ہے، اس کے خلاف ان وکلا نے بڑی واضح طور پر ایک پوزیشن لی ہے. وکلا کے 2 بڑے گروپ ہیں سینئر وکلا کے. ایک اس میں سپریم کورٹ کے لیول پہ ایک پروفیشنل گروپ ہے حامد خان صاحب کا، اور دوسرا انڈیپینڈنٹ گروپ ہے جسے اسما جہانگیر گروپ بھی کہتے ہیں. حامد خان صاحب نے تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بہت ہی شدید تنقید کا نشانہ بنایا. انہوں نے کہا کہ جب میں ان کو سپورٹ کرتا تھا، عمران خان کے پاس جا کے ان کے لیے دہائی دیتا تھا، تو مجھے اندازہ نہیں تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ بکے ہوئے ہیں. میں اپنا بھی غلام مانتا ہوں، میں نے اس کا پورا ساتھ دیا. اس وقت میرا یہ خیال تھا کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ جج ہے، یہ اپ رائٹ جج ہے. میں نے اپنی پارٹی کو ڈیفائن کیا، میں نے عمران خان سے لڑائی لڑی کہ نہیں یہ غلط کر رہے ہو، ریفرنس بھیج ایک اعزاز جج کے خلاف. مجھے نہیں پتا تھا یہ آدمی بتاؤ مار کو اس طرح سے تباہ ہوگا. لیکن حامد خان صاحب تو کئی دنوں سے ان کے خلاف بول ہی رہے تھے. جو زیادہ یہاں پہ سگنیفیکنٹ چیز ہے وہ یہ کہ جو دوسرا گروپ ہے جس کو انڈیپینڈنٹ گروپ یا اسما جہانگیر گروپ کہتے ہیں، اب یہ رپورٹ کیا ہے کہ اس کے اندر بھی ایک بہت بڑا دھڑا جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بھی خلاف ہے، اور وہ آئینی اور فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے اس کی مخالفت کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ اس قسم کی کوئی بھی عدالت جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. یہ جو صورتحال ہوئی ہے، اسے دیکھ کے لوگوں کو امید ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جانا اب ٹھہر گیا ہے، اور وہ کسی بھی شکل میں کنٹینیو نہیں کر سکیں گے، اور یہ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ FCC یا جو وفاقی آئینی عدالت کا تصور تھا یہ بھی لٹک جائے گا. اس سٹیج پہ لوگ یہ فیل کرتے ہیں. اب یہ جو وکلا کا کنونشن ہے، اس کے ساتھ ایک اور بھی ڈیولپمنٹ کو ذہن میں لائیں اور ان کو دونوں کو ساتھ سائڈ بائی سائڈ رکھ کے دیکھیں. اور وہ ڈیولپمنٹ وہ ہے جس کا میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا کہ 50 سے زیادہ جو فارمر ایکس جوڈیشل کلرکس ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، جو بیسیکلی جج ہوتے ہیں، جوڈیشل آفیسرز ہوتے ہیں، انہوں نے ایک پٹیشن اور ایک 3 پیج کا انہوں نے ایک ڈاکومنٹ سبمٹ کیا ہے اپیکس جوڈیشل کمیٹی کو، جو کہ ججز کمیٹی ہے، اور اس سے انہوں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جس طرح سے یہ آئینی ترامیم کا پیکج ہے، کانسٹیٹیوشنل پیکج ہے، جس طرح سے پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے، اس سے سپریم کورٹ کی اور جوڈیشری کی آزادی کو بہت خطرہ لاحق ہے. اور انہوں نے پٹیشن یہ کی ہے سپریم کورٹ کو کہ سپریم کورٹ کو ایک فل کورٹ ہیئرنگ اور بینچ بٹھانا چاہیے فل کورٹ کو، تاکہ اس چیلنج کو دیکھا جا سکے. ابھی تک اس پہ کوئی پیش رفت رپورٹ تو نہیں ہوئی، لیکن اس کو آپ ہوا میں تو نہ سمجھیں. اس کا مطلب ہے کہ کچھ ہوگا، اور سپریم کورٹ کا فل کورٹ جو ہے بہت جلدی آپ کو خبر ملے گی کہ وہ اس چیز کا انالیسس یا ایگزامینیشن کرنا شروع کرے گا. تو وکلا کی جو تحریک کا آغاز ہے اور جو خود سپریم کورٹ کے اندر چیزیں ہوں گی، ان کو جوڑ کے آپ دیکھیں گے، تب آپ کو اگلے 10-15 دنوں کی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ بہتر طور پہ سمجھ آ سکیں گی. اب میں چلتا ہوں اس ڈیولپمنٹ کی طرف جو میں ذاتی طور پہ مجھے بہت زیادہ پریشان کرتی ہے. اس کے آپٹکس بڑے پریشان کن ہیں، کیونکہ شاید لوگ سمجھ ہی نہیں رہے، وہ اپنے حساب سے سمجھتے ہیں کہ یہ بس آنی جانی قسم کی چیز ہے. اور یہ ڈیولپمنٹ وہ ہے جس طرح سے سیٹرڈے کی رات یا سنڈے کے دن میں خیبر پختونخوا ہاؤس جو ہے اسے اسلام آباد کی پولیس نے سیل کیا. نہ صرف سیل کیا، نہ صرف یہ خبر اخباروں سے آئی، بلکہ اس کی ایک فوٹیج اور ویڈیو بھی دیکھی گئی جہاں پہ ایک میجسٹریٹ جو ہے وہ سیل کر رہا ہے، اور سیل کرنے کے بعد وہاں کی دیوار یا وہاں کی باہر جو ہے اس کا ایک نوٹس جو ہے وہ لگا رہا ہے. اب یہ وہ ڈیولپمنٹ ہے جس کا خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے آج کا جو دن گزرا ہے اس میں منڈے کے دن میں خیبر پختونخوا کی اسمبلی کا جو سیشن ہوا ہے، اجلاس ہوا ہے، اس کا تمام تر فوکس جو ہے یہ KP ہاؤس کی سیلنگ کے حوالے سے ہے، جہاں بابر سلیم سواتی جو ان کے اسپیکر ہیں اور باقی لوگوں نے بڑی تشویش کا اظہار کیا کہ جو فوٹیج ہم نے دیکھی ہے اور جس طرح سے ایک میجسٹریٹ سیل کر رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اس کی کیا امپلیکیشنز ہیں، یہ ہمیں کیا میسج دینے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اس پہ خاصی بحث ہوئی. بحث ہونے کے بعد خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے ایک کمیٹی بنائی ہے 11 ممبران کی، جس میں اپوزیشن کے ممبران بھی ہیں اور جس میں وہاں کی ٹریجری بینچز بھی ہیں. یعنی اس پہ مکمل اتحاد ہے، وہاں پہ کوئی ڈویژن نہیں ہے اس چیز کے اوپر کہ جو KP ہاؤس کے ساتھ ہوا ہے یہ ایک بہت تشویشناک چیز ہے. اور یہ کمیٹی اب اسلام آباد آئے گی میرا خیال ہے اگلے ہی دن، اور یہ KP ہاؤس کو وزٹ کرے گی اور پھر یہ اس کے حوالے سے ایک پوزیشن لے گی.
اب میں یہ سمجھتا ہوں، میں تھوڑا سا آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ اسلام آباد کے اندر صرف کے پی ہاؤس ہی نہیں ہے. کے پی ہاؤس کے سامنے بلوچستان ہاؤس ہے، تھوڑا آگے چلے جائیں تو سندھ ہاؤس ہے، اور پھر اس سے بہت آگے چلے جائیں تو پنجاب ہاؤس ہے. اور یہ جتنے بھی ہاؤسز ہیں یہ پروونسز کی ٹیریٹری، ان کی زمین ہے. جس طرح سے اسلام آباد کے اندر برطانوی ہائی کمیشن یا ہندوستان کا جو ہائی کمیشن ہے یا امریکہ کی جو ایمبیسی ہے وہ امریکن ٹیریٹری ہے، جو انڈین ہائی کمیشن ہے وہ انڈین ٹیریٹری ہے. پاکستان کی پولیس جو ہے وہ انڈین ہائی کمیشن اور ایمبیسی کے اندر نہیں جا سکتی. اگر آپ اس کے اندر جائیں گے تو یہ آپ ایگریشن کریں گے اگینسٹ دی ادر کنٹری، اور سو آن وائس ورسا. اور یہی صورتحال جو ہے وہ نیو دلی میں پاکستان کے ہائی کمیشن یا ایمبیسی کی، اور کبھی بھی ہندوستان کی اتھارٹیز نے اس قسم کی کوئی حرکت 80 سال میں نہیں کی. گو کہ پاکستان کے اوپر اس قسم کا الزام جو ہے وہ لگتا رہا ہے، جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو میں نے کتابوں سے دیکھا ہے. تو ہمارے یہاں غالباً ان چیزوں کا بالکل خیال نہیں رکھا جاتا. اب ذرا اس کو امیجن کریں کہ اگر خیبر پختونخوا کے اندر ایف آئی اے کے آفیسز کو وہاں کی حکومت سیل کر دے، جو کہ فیڈرل ایجنسی ہے، یا گورنر ہاؤس جو کہ فیڈریشن کا سمبل ہے، وہاں گورنر کو باہر نکال دیں اور گورنر ہاؤس کو سیل کر دیں، تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ اور یہ بڑے غلط آپٹکس ہیں. یہ عین ممکن ہے کہ جو کرنے والے ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ آئی جی پی نہیں کر سکتا، اس کو پیچھے سے مشکل دی گئی ہے. تو کرنے والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑتا، چلیں ٹھیک ہے، ہم نے اپنی ایگریشن دکھا دی ہے، ہم نے اپنی طاقت دکھا دی ہے. لیکن مجھے بہت پریشانی ہے کہ اس قسم کے آپٹکس بعد میں لوگوں کے ذہنوں کے اوپر بہت زیادہ اثرات مرتب کرتے ہیں. اور اللہ کرے کہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ اس قسم کی چیزیں اور حرکتیں جو ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.